بہن تھی بیگم، ان کی ہماری آنٹی جی ہیں، ان کو ان کی عمر جو ہے 72 ہے، اور انشاءاللہ 72 جو ہے وہ ان کی ایج ہے، اور 60 کے جی ان کا وزن ہے۔ ان کو گلے میں خارش ہے اور ان کو ڈکار بھی بہت زیادہ آتے ہیں۔ پہلے ان کو کھانسی وغیرہ تھی، بتا رہی ماشاءاللہ کھانسی ان کی اب ماشاءاللہ ختم ہو گئی ہے الحمدللہ، لیکن اب گلے میں خارش ہوتی ہے، گلے میں خراش محسوس ہوتی ہے، گلا بہت زیادہ خشک ہوتا ہے، ڈکار بہت زیادہ آتے ہیں، کچھ شوگر بھی ہے بہت عرصے سے، اس کے لیے ٹیبلٹ بھی لیتی ہیں، انسولین بھی لیتی ہیں، ان کو بلڈ پریشر بھی ہے، اس کی بھی میڈیسن لیتی ہیں۔ تو دیکھیں گلے میں خشکی کا بہترین علاج میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ آپ چائے پیتی ہیں، آپ کافی پیتی ہیں، آپ اس کے اندر ایک عدد جو ہے وہ یہ جو ہے نا، اگر آپ کو سانس کی تکلیف نہیں ہے نا، تو آپ کیا کریں کہ اس کے اندر ایک چمچ جو ہے وہ ہاف ٹی اسپون آپ اس میں دیسی گھی ڈال دیں، ہاف ٹی اسپون چائے کے اندر دیسی گھی ڈال کر اس کو پی لیا کریں، اللہ کے حکم سے گلے کی خراش ختم ہو جائے گی۔ اچھا اگر آپ کو سانس کا مرض ہے تو پھر آپ یہ والا نسخہ استعمال نہیں کریں گی، پھر آپ کیا کریں گے، پھر آپ کیا کریں گے کہ آپ کے گلے میں خراش ہے نا، تو آپ کیا کریں کہ یہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں اس کو، جو ہم یہ ہے نا کیسٹر آئل، رات کو سونے سے پہلے، رات کو سونے سے پہلے آپ یہ ایک چائے بنا لیں، چائے کے اندر جو ہے ایک چمچ کیسٹر آئل ڈال دیں، یہ ڈال کر آپ پی لیں، اللہ کے حکم سے انشاءاللہ آپ کو کافی فائدہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور آپ کے یہ اچھا، اس کے علاوہ آپ گلے کے غرارے کریں، غرارے کس سے کریں، کلونجی کا آپ کیا کریں، یہ لے لیں آپ، پنک سالٹ لے لیں تقریباً 1 ٹی اسپون، اور اس کو خوب اچھی، اور اس کے اندر ہاف ٹی اسپون اس کے اندر آپ ڈال دیں بلیک پیپر، اس کو خوب اچھی طریقے سے ابال لیں، جب ابال خوب اچھی طریقے سے اس کو اتار لیں، اور اتارنے کے بعد اس کو ٹھنڈا ہونے دیں، اس کے اندر 1 ٹیبل اسپون آپ اس میں کلونجی کا تیل ڈال دیں، کلونجی کا تیل 1 ٹیبل اسپون ڈال دیں، اس سے غرارے کریں 3 سے 4 مرتبہ، اور 3 دن آپ کریں گے، آپ کی گلے کی خراش وغیرہ خارش وغیرہ ختم ہو جائے گی، یہ بڑا بہترین نسخہ ہے، اس سے انشاءاللہ آپ کی یہ ختم ہو جائے گی۔ دوسرا ہے کہ آپ کو انسولین لے رہی ہیں، شوگر بھی ہے، شوگر والوں کے لیے میرا بہترین نسخہ میتھی دانے کا ہے۔ آپ کی انسولین دیکھیں، شوگر جس کو بھی ہوگی، لوگوں نے بڑے بڑے دعوے کیے، بڑے بڑے حکیموں نے، بڑے بڑے ڈاکٹروں نے، بھیا شوگر ختم ہے، کوئی شوگر ختم نہیں ہوتی، یاد رکھیے شوگر کنٹرول ہو جاتی ہے۔ لوگ بولتے ہیں کہ بھائی آپ دعوے سے کہتے ہیں شوگر ختم ہو جاتی ہے، لوگوں نے پتہ نہیں کس کس مرضوں کے دعوے کیے ہیں، اور یہ سب دھوکے بازی ہے۔ دعویٰ بندے کے ساتھ نہیں جوڑتا، شفا من جانب اللہ ہے، اللہ کریم چاہیں گے تو شفا ہوگی، سبحان اللہ۔ لیکن شوگر کا مرض ایک ایسا ہے جس کسی کو ہو جاتا ہے، تو اب اس کے لیے اس سے احتیاط کرنی چاہیے۔ احتیاط کیا ہے کہ آپ کو اپنے کھانے پینے کے اندر، تو میٹھا تو ہم چھوڑتے ہیں ماشاءاللہ، لیکن دماغ پر جو ہم ٹینشن لینا شروع کرتے ہیں، وہ زمینوں کے مسئلے ہیں، وہ جائیداد کے مسائل ہیں، وہ بچوں کے مسائل ہیں، ساری ٹینشنیں اور زیادہ لینا شروع کرتے ہیں، اور شوگر کے مریض جو ہے یہ اس کے لیے تباہی ہے جو ہمارے، اور اس کے علاوہ کسی کے رویے اور برتاؤ، گھر میں اگر شوہر ہیں تو بیوی ہیں، آپس میں رویہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، تو اس کی وجہ سے بھی پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر اسٹریس لیول جب بڑھتا ہے تو شوگر جو ہے نا پھر بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے اپنے شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے، جہاں آپ میٹھے پر کنٹرول کریں گے، وہاں آپس میں شوگر کے مریض کے ساتھ آپ لوگوں کو نرمی رکھنی چاہیے۔ بیوی ہے تو شوگر کے مریضہ ہیں تو ان کے ساتھ شوہر کو نرمی رکھنی چاہیے، اولاد کو ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ اسی طریقے سے شوہر ہیں تو ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ شوگر کے مریض کے ساتھ بھائی اپنے رویے کو جو ہے نا اس میں بڑی چینجنگ ہے، ان کے ساتھ زیادہ جو ہے بحث مباحثہ تکرار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ باقی اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائے۔